کے رسول علیہ السلام نے اپنے صحابہ کو نصیحتیں فرمائی، اللہ کے نبی اپنے صحابہ کے درمیان تشریف لائے، کائنات کے امام کا چہرہ چمک لگا تھا، ویسے تو اللہ کے نبی کا چہرہ رب العالمین نے انتہائی چمکدار بنایا تھا، اللہ نے بانور رب العزت نے کائنات کے امام کو بنایا تھا، اللہ کے رسول کا چہرہ انتہائی منور تھا، صحابی کہتا ہے چودھویں قسم مجھے آسمانوں پر نظر آیا اور اللہ کے نبی اسی چودھویں کی چاند کی روشنی میں اللہ اکبر ہمارے سامنے آئے، میری نظر کہتا ہے کائنات کے امام پر پڑی اور پھر میں آسمان کے چودھویں کے چاند پر نظر ڈالتا ہوں، آسمانوں پر وہ چودھویں کا چاند چمک رہا ہے، زمین پر کائنات کے امام کا چہرہ چمک رہا ہے، آسمانی چاند زیادہ منور ہے یا اللہ کے نبی کا چہرہ انور زیادہ منور ہے، میں اللہ اکبر بار بار نگاہیں کبھی اوپر کبھی اللہ کے نبی کے چہرے انور پر نظر ڈالتا، خدا کی قسم یہ نتیجہ میں اخذ کرنے پر مجبور ہو گیا، چودھویں کا چاند اگرچہ بڑا خوبصورت ہے لوگ مثالیں دیتے ہیں اللہ اکبر، لیکن اللہ کے نبی کے چہرے کو رب العزت نے اتنا حسین و جمیل بنایا ہے کہ چودھویں کا چاند بھی اللہ کے نبی کے چاند کے مقابلے پر مانگ